ویڈیو کی گرام سیوک کی اتنی گیارہ کی نہیں ہے، لیکن پھنسے گئے اس میں سب. میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں، جب میں نے کیس کیا ایک انسٹ افسر ایک کیس میں وہ ہے، اور سنو ادھر انسٹ جتنے میرے پانچ کیس میں نے کیے ہیں، پانچ ویجیلنس سے کیے ہیں، پانچ ڈپارٹمنٹوں میں، ایک ڈپارٹمنٹ میں آیا ایک افسر آیا انسٹ افسر، اس کو سب جانتے ہوں گے، گنجو جو گنجو میں تین سال ایس ڈی پی رہا ہے. گنجو کے پاس جب میرا کیس آیا، جس دن میں آیا جموں سے، انہیں کہا بات سنو نہیں چودھری صاحب، کیس آ گیا میرے پاس یہ تیرا، میں نے وہاں جانا ہے، میں نے مالک نے کیمپ لگانا ہے، تو میں نے ایک روپیہ تو کہے گا کہ میں لوگوں سے کھاؤں گا، اور میں کھا کے پھر کہے گا گنجو صاحب اب چھوڑ دو. میں نے ایک روپیہ میں نے جو ہے بلاک والوں سے لے کے میں نے دلانا ہے لوگوں کے کونٹوں میں، جو پیسہ ان کے پاس نہیں ہوا ان کے میں نے مکان جو ہیں وہ میں نے کرک کرنے، اگر مکان میں ان سے بھی پیسہ نہیں ہوا ان کی میں نے زمینیں کرک کرنی ہے، اگر ان سے بھی نہیں ہوا تو ان کی گاڑی کرک کرنی ہے، پھر بھی نہیں ہوا تو ان کو میں نے جیل بھیجنا ہے. تو یہ خواب خیال بھول جانا، شاید گنجو کو سبھی لوگ جانتے ہیں، صاف شفاف انسٹ افیسر ہے گنجو، وہ آ رہا ہے صرف ان میرے چھ کاموں کی انکوائری کے لیے. اسی طرح چھ اور ڈپارٹمنٹوں کے آئے ہیں. اگر آپ لوگ مجھے بتاؤ، آپ لوگ چاہتے ہیں، بٹولی والے کلٹو والے سارے لوگ چاہتے ہیں کہ یہ 2014 سے لے کے آج تک یہ گھوٹالہ نکالنا ہے، تو کاغذیں یہ میرے پاس، وارڈن کا صاحب لینا ہے تو پوچھو مجھے، تو میں بتاتا جاؤں تم کو کیا ملا اور کھایا. جی سر، آپ کس مقصد سے یہاں پہ آئے ہو، اور کیا یہاں پہ عوام کے ساتھ کیا بات ہوئی یہاں پہ؟ میں اس مقصد کے لیے آیا کہ جو ہماری یہ پانچ پنچایتیں ہیں یہاں پر، چلی پائی، مالتمک سیاس، چلی بالا، بٹولی، ساری پنچایتیں شاید، ہاں مکسیاس، یہ مالت مکسیاس، یہ پانچ پنچایتیں، ان کا میں نے 2-3 مہینے بہت بڑی ایک محنت کر کے، تو میں نے اس کے کاغذ جو تھے وہ میں نے نیٹ پر سے نکالے، اور وہ میں نے آر ٹی آئی لگا کے، میں نے جو ڈائریکٹر بلاک کا ہے اس سے میں نے کوئی 3 مہینے لگے کاغذ لینے میں، آخر وہ نہیں دینے لگا، مجھے کورٹ کا سہارا لینا پڑا. کورٹ کے تھرو میں ایک فائل لے کے آیا ان پانچ پنچایتوں کی 2014 سے لے کر 2018 تک. اس میں میں نے پبلک کو یہاں پر یہ بتایا کہ اس میں جو کام ہیں، اس میں 70% کام جو ہیں وہ زمین پر نہیں ہوئے ہیں، جن کا انہوں نے بلاک والوں نے پیسہ نکال لیا. اس میں کچھ کام ایسے ہیں کہ انہوں نے صرف دیا ہے، فرض کرو لال حسین پی پات، لال حسین کی ولدیت بھی وہاں پر نہیں ہے اور وارڈ نمبر بھی وہاں پر نہیں ہے، تو لال حسین ہے کون، اس کی ولدیت کون ہے، اس کا کیا ہے؟ تو اگر وہ اس کا وہ پی پات وہ بنایا اور اس کو انہوں نے لکھا ہے ریت بجری، اگر وہ کلٹھو ٹاپ پر ہے وہ کام، تو انہوں نے کہا ریت بجری ہم نے ٹھارسی سے لا کے دی، شیٹرنگ ہم نے ٹھارسی کارا سے لگا دے کے دی، اور کچھ میں لکھا ہے کارا سے پتھر لگا لا کے ہم نے یہاں پر لا کے دیا، اور انہوں نے کروڑوں روپیہ جو ہے وہ انسکل مٹیریل کے نام پر نکالا ہے. تو جو لوگ آپ کے ساتھ موجود ہیں، یہ ان کا کیا کہنا ہے کہ مٹیریل کس نے سپلائی کیا ہے؟ لوگوں کا کیا کہنا ہے بھائی، لوگوں کا کہنا، لوگ بولو نا، تم نے آپ کیا ہے کیا، کس نے کیا، لوگوں کو پوچھو، یہ لوگ سن رہے ہیں، ابھی پہلے بہت لوگ تھے چلے گئے، یہ سن رہے ہیں. تو آپ اس میں آپ کے چینل کے ذریعے سے میں یہ آپ سے بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس کام میں یہ جو کام ہے، یہ جو غریبوں کا جو یہ پیسہ ہے، غریبوں کا یہ پیسہ، یہ میں نے کیس بھی کر دیا ہے، میں نے ویجیلنس میں بھی کر دیا ہے، میں نے کرائم میں بھی کیس کر دیا ہے، اور بھی 2-3 جگہوں پر کیا ہے میں نے. بے شک بلاک والے لاکھوں کروڑوں روپیہ ان کو دینے کی کوشش کریں گے، لیکن ایک ویجیلنس میں نے ایسا کیا ہے نئی دہلی میں کیا ہے کہ جہاں تک جہاں ان کے باپ دادے کی اپروچ نہیں ہوگی وہ ویجیلنس ٹیم بھی یہاں آئے گی. اور میں یہ کام چاہتا ہوں کہ ان کی جو یہ فراڈ کام انہوں نے رکھے ہیں، نہ کوئی ولدیت ہے، نہ کوئی وارڈ نمبر ہے، نہ کوئی کام ہے، ٹھیکیدار انہوں نے رکھا ہے ایک ہی کوئی، جس کا انہوں نے ٹپر شو کی ہے، جس کی انہوں نے ٹرالی شو کی، جس کے گھوڑے شو کیے، تو حالانکہ ان کو کھانے کی روٹی نہیں ہے. ایک مولوی ہے چلی پائی سے، ایک مولوی ہے وہ سکول پڑھاتا ہے، وہ بچوں کا پڑھاتا ہے گندو میں، درسگاہ میں، تو چلی پائی میں وہ ٹھیکیدار رکھا ہے، وہ حالانکہ وہ کیسے رکھا ہے، یہ ٹھگ کے ٹھیکیدار کو رکھ لیتے ہیں، اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالتے ہیں، تو پھر یہ نکال لیتے ہیں، اس کو 1000-2000 دے دیتے ہیں اور 1 کروڑ روپیہ نکال لیتے ہیں.